لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آل نبی سے وہ لوگ کیوں نہیں محبت کرتے ہیں، یزید کی تعریف کرتے ہیں، پاکستان میں تو ہو نہیں سکتا ایسا ہے، مگر میں نے اور ممالک میں دیکھا ہے کہ یزید نام بھی رکھتے ہیں، مروان نام بھی رکھتے ہیں، بہت بڑا جو نا بہت بڑے جو اہل بیت کے دشمن ہیں ان کے نام رکھتے ہیں، پاکستان میں تو سب عاشق ہیں یقیناً، ہمارے ملک میں تو سب محبت کرنے والے ہیں، کس لیے کہ اولیاء کا فیض ہے، ہمیں اعلیٰ حضرت نے ایسا درس دیا ہے جو قادری ہوگا اور قادری ہو اور آل نبی سے محبت نہ کرے ممکن ہی نہیں، ایسا ہے؟ آپ تھک گئے مجھے لگتا ہے، تھک گئے ہو، زور سے سبحان اللہ نہیں کر سنیں، آپ شجرا تو پڑھتے ہیں نا، شجرا کس کا پڑھتا ہے؟ یزید کا نام آتا ہے کہ یا حسین کا نام آتا ہے؟ یا الہی رحم فرما، یا رسول اللہ کرم کیجئے، مشکل شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، میرے جو مرشد تھے سید محمد راشد رودے دھنی، 1200 خلیفے اس کے ولی ہیں، کتنے؟ 1200، بڑی بڑی خانقاہیں سندھ میں، وہ سائیں لکھتے ہیں اپنی ملفوظات میں کہ جب شجرا ہم پڑھتے ہیں نا، شجرا اپنے مرشد سے لے کر آقا کریم علیہ السلام تک، تو جیسے اپنے مرشد کا نام لیا اس کا توجہ، پھر اس کے مرشد کا توجہ، پھر اس کے مرشد کا توجہ، حتیٰ کہ مولا علی سرکار کریم علیہ السلام سے ملا دیتے ہیں، تو قادری سلسلے میں حضور کے بعد مرشد کون ہے؟ کون ہے؟ کڑی کس کی ہے؟ آپ کا مرشد کون ہے؟ جس کا مولا علی مرشد ہاتھ اوپر کرے، مبارک ہوا، یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، حضور کے بعد دوسری زنجیر کڑی آتی ہے، کون سی ہے؟ کون ہے؟ مشکلیں شہے، میرے مرشد کریم فرماتے ہیں کہ جتنا اگر کوئی شخص مراقبہ نہیں کر سکتا، مجاہدہ نہیں کر سکتا، روحانیت کے طرف اس کو ٹائم وقت نہ ہو، تو اس کو چاہیے اپنے مرشد کا ذکر کرے، تو مرشد کے ذکر سے اللہ اس کی روحانی منزلیں طے فرما دے گا۔